چونکہ نوجوان بدھ خرچ تھے بدھ شوق و محبت بھی نہیں خلوص بھی نہیں انجما حنت ان شاء اللہ وہ بے روزگار حنت تو باب الحوائی جن جسے روزگاری لئی گئی وہ بیمار حنت تو صفائی کاملہ لئی گئی تو پروردگار عالم سے بحق قبول فضل عباس اللہ رکھا عباس آئے شہید گروہ مخالفان دانا یقین تی بسر شاہ سجان کن مطلب شان روات بحق برادرت ای سر جدا بماری سقای تشنگان بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل علی آپ دیکھ رہے ہیں تلاش حقیقت آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام تلاش حقیقت آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام تلاش حقیقت او مائی گنتا عباس رشاہ عباس کیک کٹ تھے اور یعنی جگ سے تناول ہے تو ایک صلوات ہے گزارش پر محمد والے محمد صلوات لیکن سال کی وجہ اٹھائیس انتیس مارے اور جن گریز تعمیر ایسے تعمیر جب تعمیر اور اکبر معصوم ممکن کنفیوژن میں بھی آ کے تیر مت دشوں نے آگاہ ایسے تھے لٹکائے تھے میں جیڑی جیڑی کے ایتھے اور سے نو مل ہو جا تھے ایسے پہ لٹکائے تھے جے کنا بھائی انشاءاللہ تعالی بنی اسرائیل سے قران آیا ہے میرے کے پروردگار اسو تو وائے ہو جس کو رائت کرے گا یعنی مہربانی آئے رہے تو خداوند عالم سے رنو کرے ہاتھ دے سے رنو کرے ایتھے ایران کا ایران ہم جا سچ پتے سے علوم منایا تھے تو پھر تو بھی تو منایا تھے غازی آباد
قسم ان برادر شو سے طرف جو نو ملے عوام عید مبارک بودی بودی مبارک طرف جو نو ملے پورا عوام عید ناروز بودی بودی مبارک اور دوسرا ایسو بعد لو ٹائگر شدہ رس ایتے رس مجا روڈ مجا موٹر سائیکل ہی نہیں چکتا آور ٹیک تھے آئے نا ایسے پرہیز تو تاکہ ایسے نہیں مجھے جو کہ خطرہ جو بچت بن پورا او نو ملے جب وہ پہلے پور مبارک بات پورے نومر عید مبارک شاگرد عید خوشی منایا تو ہر خدا سے ہمیں نصیب اسے طرف جو ہنی کئی چن رہا رہا موٹر سائیکل یہ عموماً ہم ٹکٹ ہے تیز رفتاری میں جائے آئے اور اس میں جا جانی نقصان کا مالی نقصان کا لہٰذا ہنی رہا روڈ اسے طرف جو ریکویسٹ ہی تو ہم رہیں جا بھائی کم کنٹرول میں جا کو سنبھالا تھے کم رفتار میں جا یا تو بہتر بھائی تاکہ مطلب پتھر میں جا ایک قسم ناخوشگوار واقعات پیش ہوئے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اہلیان نو وقت تھا بس ایک مبارک تھا مجھے رواں سے رواں سے بجا تو یوتھ کے جوان ہن یا شدہ رہن کہ اس موٹر سائیکل میں ایتھن تھے رہی بہت بدھی کی سپیڈ جائے نن اینو جو ریکویسٹ ہے نہیں ان کی رس سپیڈ دے تو اور احتیاط جائے ہو عید منایا تو اور آرام سے بہتر مطلب ایک مہذب انداز میں جا اور ایک مہذب شہری کے سلوک کس طور باقی میں بس پورے روم لگا تھے اور پورے مبارک اور تلاش آ گئے تھے اور پروگرام بس زیادہ سے زیادہ مطلب ہے کہ بس مبارکباد دم اس بس ہر وقت ایسے کیے گئے ایونٹس بہت ایسے میں ہم اس باقاعدہ اس کوریج تھے اور حوصلہ افزائی تھے روم والے حوالہ ملت حوالہ جو کئی ایشوز اس بدھی حوصلہ افزائی سے مطلب ہے کہ بس ہے بن کی بلا ہوں بس بلا بن کی بس لکھے بن کی جیسے وہ جس بلا کی ایک مہینے سے بچہ جس بلا مرائیس مرے کچا کے بجا کیسے تو دوچی ہے تو اتنی اچھ نے مطلب ہے کہ اچھ نے مری ماں لگ رہی ہے مرے باہر باغ پور بس ڈیل تھی ڈیل تھی اچھا بلا تھے سیل کا کسی لو اچھ جک کچا مطلب فرق بھی ہے اتی وجہ سے بلا سے اچھی تقریباً 70-75,000 روپئے اچھی تقریباً 70-75,000 اچھا دوسرا عوام اٹھے یہ کہ پیغام نیچ انو ایتے بارا لفٹا ایت ایتھن دے رہی خصوصاً اسے موٹر سائیکل جنہیں شدہ رہے تو عوام کا تمہیں یہ میسیج ہیں کہ ایتھن دے رہی سے کمپنی پھر دو بے ہیل دے چی آرے اور ٹیکنگ تھے ہیں حادثاتی بہنے عوام میں گزارش ان کی بھائی مشق طریقہ سائن کیا رہے ہم جھیل سے بڑی مہربانی ناروز بارہ میں ہمیں پیغام عجوبہ عید دو آئے یار آگاہ سے جو جوار رہے اس کی 21 مارچ ہے فکس ہے ہم ایسر تھا دے رہی بلا نے ان کے ایک اعلان رکھتے جگ پور گورنر تھا رہی ہے تو یہ راش بلا سو کچھ مال کما گئے ہیں کہ بس اچھا کہہ دے شروع ہے سو ڈے بھی آج یہ نے مجھے گو والے ویسے ان کی دوبارہ کھانچ دیں گے بہت موجود ہے صحیح چاندی بھی مطلب صحیح چاندی نہ بھی مگر ان کی بلا سوٹے ان کی بس بلا کا تھوک پونا سے یہ مال بس بلا کھانچ تھوک پونا سے مگر یہ بھی ڈبل ایج بوگی ہویا جسو کافی تکلیف دی دوسرا عوام اٹھے جی میسج ہے نا انہوں نے کہ یہ ذری سرویلٹ ہوگا جی عوام اٹھے ان کی میں طرف جو ہے کہ یہ ناروز مبارک بہت ان کے احتیاط گئے ان کی یعنی موٹر سائیکل کی لیے کہیں آئے نا نہیں بلے ان کے انمیش مش ہم نے چاہے ان کے انمیش تو دے سم مش تو تھا رو خدا سارے کے نصیب تھا رو ان کی کوئی نہ یہ ڈنگلا ڈنگ پہ بڑا مسئلہ ہے بے رن یہ جو آرام ہے جو ہے جو آج تو سادی ازای محمد شاہ بم ہوا بس دیکھ رہا ہوں رمضان ماہ سے یعنی ایتوٹا دن بے رونق تھا رہنا صحیح
पूरी नॉर्मल है इंडिया नॉर्मल है मैं तरफ से जो है एक बहुत बहुत मुबारक